أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير صدق الله العظيم اللهم صل على محمد وآله وإطراته بعدد كل معلوم الله کا تمام تر تعریفیں اس رب کائنات کے لیے جو سب جہانوں کا پالنے والا ہے اور تمام تر درود پاک اس نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے جن کی خاطر یہ جہاں بنایا گیا میں آج سب سے پہلے یہاں پر صحابی کے اور تمام پنجاب سے تمام پاکستان سے جو خواتین و حضرات یہاں تشریف لائے ہیں میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں آج کا دن پاکستان کی تاریخ کے اندر بڑی اہمیت کا حامل ہے آج ایک ایسے شخص کو پابندے سلاسل کیا گیا جو پاکستان کی جنگ لڑ رہا تھا جو آپ کی جنگ لڑ رہا تھا جس نے ہمارے بچوں کی جنگ لڑی ہے آپ نے اس کو پابندے سلاسل تو کر لیا لیکن آپ اس کے نظریات کو پابندے سلاسل نہیں کر سکے اس کے نظریے کے اوپر آپ پابندی نہیں لگا سکتے میرے دوستو آج میں یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ یہ تمام جو معاملات ہیں رب کعبہ کی قسم رب محمد کی قسم تم میرے خان کے سامنے چھوٹے سیاسی بونے ہو کٹ پتلیاں ہو چھوٹے ہو تمہارا قد چھوٹا ہے تم خان کا مقابلہ نہیں کر سکتے تم لوگوں نے ہمارے گھروں میں گھس کر چادر چار دیواری کا تقدس پامال کیا ہے شرم کرو شرم کرو اگر تمہیں شرم نہیں آتی تو چلو پر پانی کے اندر مر مٹو تم نے ہماری بیٹیوں کے جہیز لوٹے ہیں تم لوگوں نے ہمارا منڈیٹ لوٹا ہے تم فارم 47 کی پیداوار ہو جو یہ کہتی تھی چیف منسٹر کہ انگلینڈ کیا پاکستان میں میری کوئی جائیداد نہیں اس سے پوچھو کہ تمہاری جائیدادوں نے ادھر بچے دیے تم نے تمہارے چچا نے تمہارے باپ نے تمہارے کزنوں نے باہر جا کر کہتے ہو کہ پاکستان کے اندر انویسٹمنٹ کرو اور تمہاری اولادیں اپنے بھائیوں کو نہیں کہتی جس کی انگلینڈ میں جائیداد ہے جس کی کینیا میں شوگر ملا ہے جس کی جدہ میں سٹیل ملا ہے اس کو نہیں کہتے اور نواز شریف کے دماد کا دبئی کے اندر کاروبار ہے اسے نہیں کہتے مریم کے بیٹے کا قطر میں کاروبار ہے اسے نہیں کہتے کہ پاکستان میں کاروبار کرو کیونکہ پاکستان میں تم صرف اور صرف حکمرانی کے لیے آتے ہو تم یہاں پر تم نے آ کر ڈاکہ مارا ہے ٹائم کی کمی ہے اور ہمارا مطالبہ ہے کہ عمران خان کو ریلیز کرو تمام اسیران کو شاہ محمود قریشی کو ڈاکٹر یاسمین راشد کو عالیہ حمزہ کو میاں محمود رشید کو اجاز چودھری کو عمر چیما کو اور جو ہمارے بندے ابڈکٹ کیے ہیں اور میں آخر پر دو نعروں کے ساتھ اجازت چاہوں گا پاکستان کا مطلب کیا پاکستان کا مطلب کیا تیرا میرا رشتہ کیا
पाकिस्तान। शुक्रिया।